अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फखर दुरानी और आप देख रहे हैं फैक्ट चेक पाकिस्तान। आज 3 मौज़ूआत के ऊपर बात करेंगे। पहले नंबर पे बात करेंगे पीटीआई की तरफ से 15 अक्टूबर को दी जाने वाली एहतजाज की कॉल। उस दिन कॉल जिस दिन शंघाई ताउन तंजीम में तमाम सरबराहान मुमलिकत ने उस मेन इजलास के ऊपर खिताब करना है, उसी दिन डी चौक के ऊपर एहतजाज से क्या पीटीआई को इसके जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं या इसके कोई नताइज हैं वो भुगतना पड़ेंगे या ये एक अच्छी पॉलिटिकल स्ट्रेटजी है, इस पे तफसीलन गुफ्तगू करेंगे। दूसरे नंबर पे हम बात करेंगे पीटीआई के एहतजाज की सूरत में इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत की तरफ से क्या फैसला ले लिया गया है कि अगर ये एहतजाज होता है तो इनके खिलाफ क्या कार्रवाई होगी, इस पे तफसीलन बात करेंगे। और तीसरे नंबर पे बात करेंगे जस्टिस काजी फायज ईसा रिटायरमेंट से अपने एक हफ्ते पहले उन्होंने एक बड़ा अहम फैसला लिया है। वो क्या फैसला है, क्या वो दुरुस्त है या गलत है, इस पे भी तफसीलन बातचीत करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं पीटीआई की तरफ से दी जाने वाली एहतजाज की कॉल। आपको याद है कि ये पहले इन्होंने एक हफ्ता पहले यहाँ पे इस्लामाबाद में एहतजाज डी चौक के लिए वो कॉल किया। अली अमीन गंडापुर पेशावर से एक तशद्दुद पसंद और इंतशार पसंद एक जत्था लेके आए। यहाँ पे डी चौक पे पहुंचने के बाद वो एक पुरअसरार तरीके से उनकी गुमशुदगी फिर सामने आई और उसके बाद फिर हमने देखा 2 दिन के बाद उन्होंने केपी असम्बली से जो खिताब किया, वो सारा एक जो सिलसिला था वो आप सबको पता है। उसके बाद ये सोचा जा रहा था और ये समझा जा रहा था कि पीटीआई अब लंबे अरसे तक कोई एहतजाज नहीं करेगी और ना ही कोई इस तरह की कॉल देगी, क्योंकि इससे जो एम्बेरसमेंट इनके सामने आई है, ये एहतजाज पूरी तरह से नाकाम हुआ है। तो उसके बाद एक एक्सक्यूज मी एक लंबे अरसे तक जो है ये कोई एहतजाज नहीं करेंगे। लेकिन हफ्ता भी नहीं गुजरा और उनकी तरफ से जो कल शेख वकास अकरम जो पीटीआई के नए अब सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन है, उनकी तरफ से एक एहतजाज की कॉल दी गई और जो बहाना बनाया गया या एक रीज़न जो दी जा रही है वो ये है कि इमरान खान की तबीयत दिन ब दिन बिगड़ती जा रही है और हुकूमत ने उनके ऊपर पाबंदी लगाई हुई है। जो मुलाकातें हैं उनकी बहन से नहीं मिलने दिया जा रहा, उनके डॉक्टर से नहीं मिलने दिया जा रहा, मीडिया के ऊपर जो है उनकी रसाई ख़त्म हो गई है। तो इमरान खान की जो सेहत दिन ब दिन बिगड़ती जा रही है, ये एक जानबूझ के हुकूमत की तरफ से इनको मारने की कोशिश है। ये एक जो बयानिया है वो बनाया गया है और उसकी इसी वजह से इन्होंने एहतजाज की कॉल दी है। मेरे जो जब ये एहतजाज इन्होंने शुरू किया था, जो पिछला एहतजाज था, उस दिन से भी मैंने अपने मुख्तलिफ जो सोशल मीडिया के ऊपर ट्विटर के ऊपर भी कहा था कि पीटीआई को एहतजाज के लिए कोई रीज़न चाहिए और रीज़न इसलिए चाहिए क्योंकि पाकिस्तान में 1974 में पहली बार एक इतना बड़ा इवेंट हुआ था ओआईसी का, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉन्फ्रेंस, उसका जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने वो कराया था। उसके बाद 2016 में दोबारा से एक समिट होना था ओआईसी का यहाँ पे इस्लामाबाद में और उसके लिए मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी, उन्होंने पूरी तैयारियां की थी। लेकिन पीटीआई के उस टाइम भी एहतजाज थे और उन एहतजाज के वजह से जो यहाँ पे जितने भी ममालिक जिन्होंने शिरकत करनी थी उनकी एम्बेसीज की तरफ से रिपोर्ट्स गई खुफिया कि यहाँ पे पाकिस्तान में जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है उसके हालात कुछ बेहतर नहीं है, इसलिए ये इजलास कैंसिल करना पड़ा। उन दिनों में आपको याद होगा कि कुछ लग्जरी बुलेट प्रूफ मर्सिडीज गाड़ियां हुकूमत पाकिस्तान ने मंगवाई थी और ये मीडिया के ऊपर एक स्कैंडल के तौर के ऊपर ब्रेक किया गया था। लेकिन ये दरअसल वो गाड़ियां थी जो ओआईसी के सरबराहान के लिए मंगवाई गई थी यहाँ पे सिक्योरिटी रीजन की वजह से। तो वो इमरान खान की उस एहतजाज और ये जो पुरतशद्दुद सियासत थी उसकी वजह से ओआईसी का इजलास 2016 में जो मुनक्किद होना था वो कैंसिल हो गया था। फिर 2014 में आप सबके सामने है कि जो चाइनीज सदर ने आना था यहाँ पे सीपेक का बाकायदा जब ये आगाज होना था तो इमरान खान ने 126 दिन धरने दिए रखे थे। उसकी वजह से चाइनीज सदर का जो दौरा था वो ताखीर का शिकार हो गया और मौखर हो गया था उस टाइम। गो के बाद में वो दोबारा से इसका जो सीपेक के हवाले से वो सारा कुछ हुआ। लेकिन जो इमरान खान की पूरी सियासत का अगर आप देख लें तो हमेशा से उनको सूट यही करता है कि तशद्दुद, मार धाड़, तोड़ फोड़ की जो सियासत है ना सिर्फ ये उनको सूट करती है बल्कि उनका जो वोटर और सपोर्टर है वो भी हमेशा से इस चीज़ को पसंद करता है कि जो स्टेटस को की पार्टीज है वो उनके खिलाफ ये जब तक जारहाना रवैया ना अख्तियार किया जाए, फिर रियासत के खिलाफ ये तोड़ फोड़ वाली जो सियासत ना की जाए, तो इनका सपोर्टर और वोटर हमेशा से इसको इंडोर्स ही नहीं करता। अगर पुरअमन और एक
کنسٹرکٹیو جو ہے وہ سیاست کو پی ٹی آئی کا جو ووٹر ہے، چاہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر ہو، ہمیشہ گالم گلوچ کو ہی پروموٹ کیا جاتا ہے۔ بہرحال یہ جو ایک جب انہوں نے پچھلے ہفتے کال دی تھی تو یہی سوچا جا رہا تھا کہ پی ٹی آئی یہ اب مزید لمبے عرصے کے لیے نہیں کرے گی، لیکن میرا اس ٹائم بھی میں نے اپنے سوشل میڈیا کے اوپر بھی لکھا تھا کہ پی ٹی آئی اور عمران خان کا جو مقصد ہے وہ یہ نہیں ہے کہ آئینی ترمیم کو رکوانے کا، جس کی وجہ سے انہوں نے احتجاج شروع میں کیا تھا۔ ان کا دراصل مقصد وہی ہے کہ جو پاکستان میں ایک اتنا بڑا میگا ایونٹ ہونے جا رہا ہے انٹرنیشنل لیول کے اوپر، اس کو انہوں نے سبوتاژ کرنا ہے، اور اس کی وجہ سے یہ کوشش کریں گے کہ کسی صورت وہ جو ایونٹ ہے وہ کینسل ہو جائے۔ اب صرف ایک دن باقی ہے، کل سنڈے کا، پرسوں سے یہ باقاعدہ طور کے اوپر یہ تمام سربراہان مملکت وہ پاکستان میں آ جائیں گے۔ تو اب یہ پی ٹی آئی کی طرف سے اس طرح کی جو کال ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ٹو لیٹ ہے۔ یہ اس طرح کی کال دینے، احتجاج کرنے سے اب یہ جو سمٹ ہے جو شنگھائی تعاون تنظیم کا، وہ تو کینسل نہیں ہونا، لیکن اس کے جو کانسیکوینسز ہیں وہ پی ٹی آئی کو بڑے سخت اس کے نتائج بھگتنے پڑیں گے۔ آج وہ خواجہ آصف کی طرف سے بھی یہ ایک وہ باقاعدہ پریس کانفرنس وہ کر دی گئی ہے۔ بہرحال جو میری اطلاعات ہے کہ یہ اس پہ اگر پی ٹی آئی یہ کال آف نہیں کرتی ہے احتجاج کے، ایون کہ یہ یہاں پہ جو ڈی چوک کی کال دی ہے، یہ اسلام آباد کے باہر بھی کوئی احتجاج کا وہ کریں گے، تو اس سے ان کے جو سیاسی طور کے اوپر نہ صرف نقصانات ہوں گے بلکہ اس کا جو خمیازہ ہے وہ آگے جا کے بھگتنا ہوگا۔ اب سوال یہ ہے کہ عمران خان کیا واقعی ان کی صحت خراب ہے؟ کیا واقعی ان کو اوپر تشدد کیا گیا ہے اور فیسلٹیز ختم کی گئی ہیں؟ جو میری اطلاعات اور جو مختلف لوگوں سے بات کی، حکومت کے کچھ اہم لوگوں سے، تو وہ ان سے جو بات کر کے مجھے پتہ چلا کہ یہ کوئی نہ ہی عمران خان کو کوئی سہولیات ان سے واپس لی گئی ہیں، اور نہ ہی کوئی اس حوالے سے حکومت کی طرف سے سختی کی گئی ہے عمران خان کے خلاف۔ یہ صرف اور صرف پی ٹی آئی کو ریزن چاہیے۔ ایک تو یہ ہے کہ پچھلے جو ہفتہ ہے اس سے عمران خان کے اوپر جو یہ پابندی لگائی گئی ہے، عمران خان کا جو بیانیہ ہے، جو ان کا روزانہ کی بنیاد کے اوپر پی ٹی آئی کا اور عمران خان کا جو بیانات چلتے تھے میڈیا کے اوپر، وہ رک جانے سے پی ٹی آئی کا جو بیانیہ ہے اس میں سلو ڈاؤن ہوا ہے۔ تو اس کی وجہ سے یہ کبھی نہیں چاہتے کہ عمران خان کی اس طرح میڈیا ٹاک ختم ہو، یہ کبھی نہیں چاہتے کہ عمران خان کا جو بیانیہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر سوشل میڈیا کے اوپر چلتا ہے وہ بند ہو۔ یہی وہ وجہ ہے کہ یہ چاہتے ہیں کہ ایک طرف جو نہ صرف یہ کہ عمران خان کا بیانیہ بھی چلتا رہے، اور دوسری طرف یہ حکومت کو اگر یہ کامیابی سے ہو جاتی ہے جو شنگھائی تعاون تنظیم ہے، اس سے بڑی ایک جو ہے یہ اس کے لیے کامیابی ہوگی، اور عمران خان کسی صورت نہیں چاہتے کہ یہ حکومت اس جو سمٹ ہے اس کو کرانے میں کامیاب ہو جائے۔ بہرحال عمران خان اپنی جو ایک پرسنل جو ایک وہ جو انٹرسٹ ہے یا مفادات ہیں ذاتی، ان کو اور سیاست کو جو ہے وہ انہوں نے وہ ہمیشہ پریورٹی دی ہے۔ جو ملکی مفاد ہے اور جو نیشنل انٹرسٹ ہے، خاص طور کے اوپر اتنا بڑا میگا ایونٹ والا، وہ اس کو انہوں نے جو ہے وہ سبوتاژ کرنے کی کوشش کی ہے۔ میرا خیال ہے کہ اب یہ ٹو لیٹ ہے عمران خان کے لیے کوئی اس طرح کی کال دینا۔ اور جہاں تک یہ بات ہے کہ کیا یہ پی ٹی آئی کی جو سیاسی کمیٹی ہے ان کا فیصلہ ہے یا عمران خان کا ہے، جتنے بھی پی ٹی آئی کے فیصلے لیے جاتے ہیں وہ ہمیشہ سے عمران خان کے ہی فیصلے ہوتے ہیں۔ نہ اسد کیسر، نہ بیرسٹر گوہر، نہ کوئی عمر ایوب، ان کی جو ہے وہ کوئی بھی فیصلہ یہ خود سے انڈیپینڈنٹلی نہیں لے سکتے۔ پی ٹی آئی سے متعلق جتنے بھی فیصلے ہوتے ہیں وہ ہمیشہ عمران خان کے ہی فیصلے ہوتے ہیں، اور یہ موجودہ جو احتجاج کا سلسلہ ہے او آئی سی سے پہلے بھی اور او آئی سی کے درمیان بھی، یہ بھی ساری اسٹریٹجی اور پلاننگ عمران خان کی ہے، اور وجہ وہی ہے کہ وہ پاکستان کو تنہا کرنے کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو موجودہ حکومت ہے وہ یہ نہیں دیکھ رہے کہ یہ اس سے ملک کا فائدہ ہو رہا ہے، وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ اس سے حکومت کو فائدہ نہ ہو۔ تو بہرحال یہ عمران خان کی طرف سے ایک بڑی پور ایک اسٹریٹجی اور بڑی ہی غلط میرا خیال ہے ٹائم کے اوپر اس طرح کی کال دی گئی ہے۔ بظاہر یہی لگ رہا ہے کہ یہ شاید اس کو کال آف کر دیں گے، کیونکہ جو عمر ایوب ہیں انہوں نے بھی کہا کہ عمران خان تک ایکسس دے دی جائے، تو اس سے جو ہم کال آف کر دیں گے۔ یہ جو حکومت، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو بلیک میل نہیں ہونا چاہیے۔ یہ پہلے بھی 9 مئی سے دیکھ لیں کہ یہ ریاستی اداروں کے اوپر چڑھائی کر کے حکومت کو بلیک میل کرتے رہے۔ اس طرح یہ اگر ایک سلسلہ شروع ہو گیا بلیک میلنگ والا حکومت کو، کہ ہزاروں کا کچھ جتھا لے کے آپ اسلام آباد کے اوپر چڑھائی کر لیں اور اپنی جو بھی باتیں ہیں وہ منوا لیں، تو یہ میرا خیال ہے کہ یہ حکومت اگر اب ان کی مان لیتی ہے بات، تو
اس سے ایک برا جو ہے ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہو جائے گا اور مستقبل میں کوئی بھی جتھا لے کے آ جائے اور حکومت سے اپنی من پسند جو باتیں ہیں وہ منوا لے. حکومت کو یہ نہیں کرنا چاہیے. اب ذرا بات کر لیتے ہیں کہ اگر یہ عمران خان کی جماعت کال کرتی ہے اور جو احتجاج کے لیے، چاہے وہ ڈی چوک کے اوپر ہو یا ڈی چوک سے باہر اسلام آباد سے باہر بھی کوئی اس طرح ایس سی او سمٹ کے دوران کوئی احتجاج کے لیے وہ کرتی ہے، تو اس سے کیا حکومت خاموشی سے اب برداشت کر لے گی یا کوئی اس دفعہ کوئی ان سے سختی سے نمٹنے کا کوئی فیصلہ کیا گیا ہے؟ اس حوالے سے میں نے مختلف اپنے جو ذرائع ہیں ان سے بات کی ہے اور ان سے پوچھا ہے کہ کیا حکومت کی طرف سے اسٹریٹجی اور حکمت عملی ہے. تو میری مختلف سورسوں سے، اسٹیبلشمنٹ کے بھی اور جو حکومت ہے ان کی طرف سے بھی بات چیز سے جو پتہ چلا ہے کہ حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے اگر یہ پی ٹی آئی کی طرف سے ایک بندہ بھی ڈی چوک تک پہنچا تو اس پہ نہ صرف یہ کہ پی ٹی آئی پوری جماعت کے خلاف کوئی جو سخت سے سخت تعدیبی کارروائی کی جائے گی، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو عمران خان ہے ان کے لیے مزید سختیاں بڑھتی جائیں گی، کیونکہ اب یہ ایک جو انہوں نے ایک وہ بنا لیا ہے، روٹین بنا لی ہے کہ کوئی بھی امپورٹنٹ ایونٹ ہو یا ایون اوورآل بھی پی ٹی آئی نے اب ریاست کو بلیک میل کرنے کا جو ایک سلسلہ شروع کیا ہے، وہ بندے لے کے ہر مہینے کے پی گورنمنٹ کے سارے ریسورسز استعمال کرتے ہوئے یہاں پہ اسلام آباد کے اوپر چڑھ دوڑتے ہیں. تو اب یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ اب ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی ہوگی. اس حوالے سے یہ چند دن پہلے، یہ اکتوبر کے شروع میں جب انہوں نے یہ کال دی تھی احتجاج کے لیے، اس ٹائم جو میری اطلاعات ہے کہ یہ فیصلہ کر لیا گیا تھا کہ عمران خان کو جو میڈیا کے ذریعے آکسیجن مل رہی ہے، جو ان کے بیانات روزانہ کی بنیادوں کے اوپر ٹی وی کے اوپر چلتے ہیں، میڈیا رپورٹ کرتا ہے جو یہ سماعتوں کے دوران، یہ اس کے حوالے سے فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ اب اس کے اوپر پابندی لگائی جائے گی. اور اس حوالے سے میڈیا سے بھی کچھ رابطہ کیا گیا ہے، جس پہ میڈیا کو جو ایک میڈیا کی طرف سے پھر یہ بتایا گیا ہے، جو میری اطلاعات ہیں، کہ آپ یہ اس طرح پابندی نہیں لگا سکتے کہ عمران خان کا ڈسکشن نہ ہو، عمران خان کا نام نہ لیا جائے. اگر یہ کرنا ہے تو اس کے لیے پھر جو ایک ریزنیبل اور آپ کے پاس جو ایک چوائس ہے وہ یہی ہے کہ جو سواتیں، کیونکہ آپ نے عمران خان کو آلریڈی جو ہے وہ بند تو کیا ہوا ہے ڈیالہ جیل میں، وہ چاہے 190 ملین کے جو پاؤنڈ کیس ہے اس کی سزا ہو یا نہ ہو، تو اگر آپ روزانہ کی بنیاد کے اوپر اس کی وہ کر دیں، جو سماعتیں ہیں وہ اس کو لمبے عرصے تک کے لیے وہ کر دیں، ایڈجرن کر دیں، تو اس سے جو ہے یہ عمران خان کو جو میڈیا تک ایکسیس تھی وہ کم ہو جائے گی. روزانہ کی بنیاد کے اوپر جو میڈیا اور سوشل میڈیا کے اوپر ان کے بیانات چلتے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. تو یہ اب جو میری طرف جو ذرائع ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ عمران خان کے لیے یہی اسٹریٹجی بنائی گئی ہے کہ لمبی لمبی جو ہیئرنگ کی یا سماعت کی جو ہے وہ ڈیٹس دی جائیں گی میڈیا کے اوپر. اب عمران خان کا اس طرح فریکوینٹلی وہ جو جس طرح بیانات چلتے تھے، جو میڈیا سے ٹاک کرتے تھے، وہ اس کے اوپر جو ہے وہ دوبارہ سے ریویو کیا جا رہا ہے ریاست کی طرف سے، حکومت کی طرف سے، کہ اب روزانہ کی بنیاد کے اوپر یہ جو ملاقاتوں کا سلسلہ ہے اس کو کم کرنا چاہیے. خاص طور کے اوپر میڈیا کی جو رسائی ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ چند دن جو پہلے جب یہ عمران خان سے پابندی ہٹنے سے پہلے عمران خان کے حوالے سے یہ ایک رپورٹ ہوا تھا کہ ڈی ایس پی نے عمران خان کو میڈیا سے بات کرنے سے روک دیا تھا، اور یہ علیمہ خان نے شاید آ کے رپورٹ بھی کیا تھا کہ ڈی ایس پی نے عمران خان سے بدتمیزی کی ہے. تو یہ ریاست کی طرف سے اب یہ فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ یہ جو روزانہ کی بنیاد کے اوپر بلیک میلنگ کی جا رہی ہے، پی ٹی آئی کی طرف سے چڑھائی جو روزانہ اسلام آباد کے اوپر وہ کر رہے ہیں، تمام اپنے جو ایک صوبے کی حکومت کے جو مشینری استعمال کرتے ہوئے، اب اس کا جو ہے وہ حل اور اس کا جو توڑ ہے وہ نکالا جائے گا اور سختی مزید بڑھے گی عمران خان کے اوپر. اور اگر یہ ڈی چوک کے حوالے سے جو میری اطلاعات ہیں کہ یہ کیا جاتا ہے پی ٹی آئی کی طرف سے فیصلہ کہ احتجاج ہر صورت میں ہوگا، تو اس پہ پھر جو میری اطلاعات ہیں کہ ان کے خلاف ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہوگا. اور سیڈیشن کے حوالے سے بھی جو میری اطلاعات ہیں کہ یہ ان کے خلاف وہ جو ہے وہ چلانے کے جو مقدمات ہیں وہ چلانے کے وہ کیا جائے گا، کیونکہ یہ صرف کسی ایک سیاسی جماعت کی جو ہے وہ شنگھائی تعاون تنظیم کا جو اجلاس ہے اس کی ایک وہ نہیں ہے، یہ پورے ملک کا ایک اس میں جو ہے وہ پورا ایک داؤ پہ لگا ہوا ہے، اس کی انٹیگریٹی، اس کی اوورآل جو سیکیورٹی ہے، یہ سارا کچھ جو صورتحال ہے. تو اس کی بنیاد کے اوپر اگر یہ کوئی پی ٹی آئی کی طرف سے یہ 14، 15 اور 16 کو کوئی چیلنج کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تو پھر سختی سے نمٹا جائے گا. اور آلریڈی عمران خان کے بیانات اور جو میڈیا تک رسائی ہے وہ بھی اب محدود کی جائے گی. آنے والے دنوں میں اس پہ جو مزید اپڈیٹ اور انفارمیشن ہوئی وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. اب ذرا بات کر لیتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ کے اب تقریباً آج 12 تاریخ ہے،
13वें दिन तो उनका वैसे रिटायरमेंट का दिन है, तो उससे पहले उन्होंने अपने एक हफ्ता जो बचा हुआ है उसमें उन्होंने एक बड़ी अहम फैसला लिया है, और वो फैसला ये लिया है जो आईनी तरमीम को चैलेंज करने के लिए साबिक जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर थे आबिद ज़ुबैरी, उनकी जो पिटीशन थी उसको टेकअप करते हुए 3 रुकनी बेंच अब समाअत करेगा। आबिद ज़ुबैरी का आपको पता है ये वही है जिनकी जो चौधरी परवेज़ इलाही के साथ जो एक कॉल लीक हुई थी, और शायद गालबन जो जस्टिस थे एक मज़ाहिर अकबर नकवी, उनके साथ भी तो ये वो जो ऑडियो लीक वाले फेम्ड आबिद ज़ुबैरी हैं, और ये वही पीटीआई और जो जजेस के जो उस टाइम जो इनके दरमियान राब्ताकार था, ये इनके ज़रिए था। इनकी एक जो पिटीशन थी उसको टेकअप करते हुए चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने 3 रुकनी एक बेंच बनाया है इस पे कि आईनी तरमीम जो हुकूमत जो अभी तक लाई ही नहीं है उसके ऊपर इन्होंने पहले से ही चैलेंज करने का फैसला किया था। बहरहाल ये काजी फायज़ ईसा की तरफ से वो किया गया। मैं समझता हूँ कि ये जस्टिस काजी फायज़ ईसा का एक गलत फैसला है, क्योंकि आइन का आर्टिकल 239 बड़ा क्लियर है कि जो पार्लिमान है उसका जो राइट है आइन साजी का, जो आइनी तरमीम करनी हो या जो भी तो उसको चैलेंज किसी अदालत में नहीं किया जा सकता। ख़ास तौर के ऊपर अभी ये ऑब्वियस है कि ये काजी फायज़ ईसा इसको जो है वो जो इस दरख्वास्त है उसको नाकाबिल समाअत करार दे देंगे या इसको बिल्कुल गलत वो करार दे देंगे, लेकिन उसके बावजूद भी ये एक अच्छा जो ज्यूरिस्ट होता है वो इस तरह के जो आइन को देखते हुए ये इसको एंटरटेन ही ना करता, रजिस्ट्रार लेवल के ऊपर ही इसको वो रिजेक्ट कर दिया जा सकता था। क्योंकि एक तो पहली बात ये है कि अभी आइनी तरमीम आई नहीं है, और आइनी तरमीम में क्या क्या नुकात होंगे, कौन कौन सी तरामीम लाई जा रही हैं, ये तो अभी तक किसी को पता नहीं है। तो अदालत में ये पिटीशन दायर करना तो ये वैसे ही एक जो फजूल एक्सरसाइज थी, जो कि इतने बड़े सीनियर लॉयर हैं उनकी तरफ से ये वो फाइल की गई है। मुझे नहीं समझ आती कि वो क्यों की है। बहरहाल काजी फायज़ ईसा साहब को भी चाहे वो ये कल या जिस दिन ये टेकअप करनी है, इन्होंने टेकअप के दौरान इसको ये गलत करार देते हुए वो रिजेक्ट कर देंगे, लेकिन उसके बावजूद इनको टेकअप ही नहीं करनी चाहिए थी। और ख़ास तौर के ऊपर ये आइन को देखते हुए कि ये अदालत के जो एक अख्तियारात हैं वो उस पर भी वो नहीं होता, और फिर जो चीज़ अभी एग्जिस्ट ही नहीं करती उसके ऊपर क्या अदालत को फैसला लेना है या टेकअप करना है। बहरहाल ये काजी फायज़ ईसा की तरफ से जो एक वो किया गया, मैं समझता हूँ कि ये कोई दुरुस्त फैसला नहीं है। गो कि ये अब शायद इसके लिए कोई एक वो भी एग्जाम्पल सेट करके जाएंगे कि इस तरह जो पिटीशंस दायर की जाती हैं आइनी तरमीम के हवाले से, हो सकता है कि ये कोई इस तरह की भी इस पर कोई वो देकर जाए फैसला कि जो पार्लियामेंट का अख्तियारात है आइन साजी का, उसको ये इस तरह जो टेकअप करके अदालतों में वो नहीं किया जा सकता। बहरहाल इस पे जो भी वो होता है, साथ साथ ये भी कि क्या काजी फायज़ ईसा वाकई अब जा रहे हैं, ये 25 को रिटायर हो रहे हैं। इस पे मुख्तलिफ मीडिया के ऊपर जो रिपोर्ट्स आ रही है, कुछ लोग ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि काजी फायज़ ईसा ने ये इन्फॉर्म कर दिया हुकूमत को कि आप जो भी जो कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज ला रहे हैं या जुडिशल पैकेज ला रहे हैं उसमें इनको कंसीडर ना किया जाए। ताहम मेरे कुछ जो ज़राए हैं वो कल मैंने रिपोर्ट भी किया कि हुकूमत की तरफ से ये फैसला किया गया है कि हुकूमत जो अपॉइंट करेगी, क्योंकि ये हुकूमत के पास होगा फर्स्ट टाइम जो अपॉइंटमेंट वाला, वो कि जो पहला चीफ जस्टिस लगेगा वो हुकूमत अपॉइंट करेगी। और हुकूमत की तरफ से यही फैसला किया गया है कि वो काजी फायज़ ईसा को ही जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है उसके चीफ जस्टिस के तौर के ऊपर पहली नामजदगी करेंगे। अब देखना यह है कि काजी फायज़ ईसा वो इसको एक्सेप्ट करते हैं या नहीं करते। लेकिन आज जो मुख्तलिफ मीडिया में ये छपा है कि काजी फायज़ ईसा ने ये इन्फॉर्म कर दिया है कि वो जो भी नया जुडिशल पैकेज हो उसमें वो इंटरेस्टेड नहीं है। बहरहाल ये आने वाला जो नेक्स्ट 1-2 हफ्ते हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट हैं, ख़ास तौर के ऊपर शंघाई ताउन तंजीम और उसके बाद फिर हुकूमत की तरफ से ये जो आइनी तरमीम का जो एक कोशिश होनी है, ये तमाम जो बड़ी अहम जो इवेंट होने जा रहे हैं, इस पे जो भी रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर अपडेट और इन्फॉर्मेशन होगी वो आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। उम्मीद है आपको आज का प्रोग्राम भी पसंद आएगा। अल्लाह ताला हम सबका हामी और नासिर हो। अल्लाह हाफिज़।